السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم جنت ایک ایسا لفظ ہے جو ہر انسان کو بڑا خوبصورت لگتا ہے، چاہے وہ خدا کو مانتا ہے یا نہیں مانتا. کسی کے لیے دنیا کی لہو لعب، کھیل کود، یہ زندگی جنت ہے، تو کوئی دنیا و آخرت کی جنت کی تلاش میں ہے. لیکن ایک مومن اور غیر مومن میں دنیاوی جنت کی تعریف میں زمین و آسمان کا فرق ہے. مومن کی اس دنیا کی جنت بھی خدا تعالیٰ کی رضا میں ہے، اور غیر مومن کا اس سے دور کبھی واسطہ نہیں. مومن کی اس دنیا کی جنت کا حصول بھی یا اس کے حصول کی کوشش بھی اخروی جنت کے حصول کے لیے ہے، جو حقیقی جنت ہے اور ہمارے تصور اور خیالات سے بہت بالا ہے. اس آیت میں جو میں نے تلاوت کی ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ نے مومن مردوں اور مومن عورتوں سے ایسی جنتوں کا وعدہ کیا ہے جن کے دامن میں نہریں بہتی ہوں گی، وہ ان میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. اسی طرح بہت پاکیزہ گھروں کا بھی، جو دائمی جنتوں میں ہوں گے، تاہم اللہ کی رضا سب سے بڑھ کر ہے. یہی بہت بڑی کامیابی ہے. قرآن کریم میں
مومن مردوں اور مومن عورتوں سے جنت کا وعدہ کیا گیا ہے، جیسا کہ ہم نے دیکھا اور بھی بعض جگہ پہ ہے۔ قرآن کریم کا اسلوب ہے کہ بعض جگہ مومنین اور مومنات کہہ کر مردوں اور عورتوں دونوں کو مخاطب کیا ہے، اور بعض جگہ مومنین کا ذکر ہے جس میں مرد عورت سب شامل ہیں۔ بہرحال یہاں یہ خوشخبری دی گئی ہے کہ مردوں اور عورتوں کو کہ تمہارے لیے جنتیں ہیں، دائمی جنتیں ہیں۔ جنت کیا چیز ہے؟ اس بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جنت پوشیدہ کو کہتے ہیں، یہ ایک معنی حضرت مسلم کی ہیں، وہ اور معنی بھی بعض ہیں، لیکن بہرحال اس کی روشنی میں بیان کروں گا۔ آپ نے فرمایا کہ جنت پوشیدہ کو کہتے ہیں، یعنی ایسی چیز جس کے بارے میں پوری طرح علم نہ ہو، اس کے اندر کے حال کا صحیح طرح سے فہم و ادراک نہ ہو۔ پھر فرمایا کہ جنت کو جنت اس لیے کہتے ہیں کہ وہ نعمتوں سے ڈھکی ہوئی ہے۔ اس دنیا کی جو جنت ہے اس میں تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں جس کو دنیا جنت سمجھتی ہے۔ بس اللہ تعالیٰ مومن مردوں اور مومن عورتوں سے ایسی نعمتوں کا وعدہ کرتا ہے جن کی عظمت کا انسان ظاہری طور پر احاطہ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک جگہ فرمایا ہے کہ فلا تعلم و نفس ما اخفی لہم من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون۔ پس حقیقت یہ ہے کہ کوئی شخص نہیں جانتا کہ ان مومنوں کے لیے ان کے اعمال کے بدلے کیا کیا آنکھیں ٹھنڈی کرنے والی چیزیں چھپا کر رکھی گئی ہیں۔ بس جنت اور اس کی نعمتیں کوئی ایسی چیز نہیں ہیں جس کا ایک انسان دنیا میں رہتے ہوئے احاطہ کر سکے۔ اور پھر یہاں یہ بھی واضح ہو گیا کہ صرف مومن یا مومنہ ہونے سے جنت نہیں مل جائے گی، بلکہ یہ ان اعمال کی جزا ہے جو انسان بجا لاتا ہے، یہ ان اعمال صالحہ کی جزا ہے جن پر عمل کرنے سے ایک مومن اور مومنہ کوشش کرتے ہیں، اور ان کی تفصیل خدا تعالیٰ نے قرآن کریم میں مہیا فرمائی ہے۔ بس صرف ایمان لا کر اس پر خوش ہو جانا کافی نہیں، بلکہ ایک مومن مرد اور مومن عورت کو اپنے ایمان کو اپنے نیک اعمال سے سجانے کی ضرورت ہے، اپنی عبادات سے سجانے کی ضرورت ہے، کیونکہ اصل مقصد خدا تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنا ہے۔ جب یہ آخر میں فرما دیا کہ اصل چیز خدا تعالیٰ کی رضا ہے، تو اصل جنت اسی وقت ملے گی جب اعمال صالح ہوں گے، جب عبادات ہوں گی، جب یہ کوشش ہوگی کہ ہم نے ہر کام خدا تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے کرنا، تبھی اللہ تعالیٰ کے وعدے سے حصہ لینے کی ہم امید کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس جنت کا کچھ ظاہری نقشہ بھی کھینچا ہے، اور اس کے حصول کے بعد مومنین کے مقام کا بھی، اور یہ نقشہ صرف ایک تمثیلی نقشہ ہے، مثال دی گئی ہے یہ سمجھانے کے لیے یہ ہے کہ اگر دنیا کی نعمتوں پر اسے محمول کرو تو یہ جو بیان کی گئی مثالیں ہیں یہ اس کی موٹی مثالیں ہیں، ورنہ اس کی گہرائی تک پہنچنا تمہارے لیے ممکن نہیں ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس کی اصل حقیقت بیان کرتے ہوئے کہ کیا فرماتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے، فرمایا کہ کوئی نفس نیکی کرنے والا نہیں جانتا کہ وہ کیا کیا نعمتیں ہیں
جو اس کے لیے مخفی ہیں. سو خدا تعالیٰ نے ان تمام نعمتوں کو مخفی قرار دیا جن کا دنیا کی نعمتوں میں نمونہ نہیں.